نواز شریف صاحب امیدوار نہیں ہیں اور مریم صاحبہ بھی اب امیدوار نہیں ہیں، نا اہلی کے بعد دی. تو ان کا نام ہم اس لیے لیتے ہیں، میں یہ ویسے بتا رہا ہوں آپ کو، اب یہ لوگ آ رہے ہیں، آ کے دیکھیں گے کیسے شور مچائیں گے. ویسے تو موقع نہیں ملے گا، انہیں تو یہ چاہیے کہ ان کو جہاز سے باہر آنے سے پہلے ہی اندر سے ہی بٹھا کر، اندر ہی ڈال کر، اندر ہی لے جایا جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تو یہ کہتے تھے مجھے کیوں نکالا، اب اگر یہ کہیں گے مجھے اندر کیوں ڈالا تو یہ بڑی غلط بات ہے. تو یہ نہ کہیں، اس سے اچھے اثرات مرتب نہیں ہوں گے، کیونکہ آپ جو پیڈ کانٹینٹ چلا رہے ہیں عمران خان کے خلاف، اس میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بچوں پر کیا اثر پڑے گا. آپ عمران خان کے جملے دکھا کر یہ پوچھ رہے ہیں بچوں پر کیا اثر پڑے گا، مجھے کیوں نکالا جب آپ پوچھتے ہیں اور کہتے ہیں، جب یہ بچے دیکھتے ہیں تو ان پر کیا اثر پڑتا ہوگا. اور جب مریم نواز کہتی ہے کہ مجھے اندر کیوں ڈالا، ایک بار ہمیں ڈال کر ہمیں اور تمہیں سکون نہیں ملا، پھر دوبارہ ڈال رہا ہوں، ان باتوں سے کیا اثر بچوں پر پڑتا ہوگا. کبھی اپنے جملوں پر آپ نے غور کیا کہ آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟ کبھی اندازہ ہے آپ کو؟ آپ کیسی بات ہے کہ میں نے اپنے بیٹے سے بیٹے کی نہیں لی تو پھر بیٹے کی نہیں لی تو اسے کیا تکلیف ہے؟ بہت تنخواہ کی بات ہو رہی ہے نا، تنخواہ بھی نہ بول دیتے آپ، لیکن آپ نے یہ بھی نہیں کہا، بہت ساری چیزیں ہیں. تو پہلے آپ یہ دیکھیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کیا بول رہے ہیں، آپ کے بولنے سے کیا اثر پڑ رہا ہے. لیکن آپ پیڈ کانٹینٹ میں عمران خان کے جملے دکھا کر آپ بچوں کو، یوں معصوم سے بچے، پتہ نہیں کیوں سے بچے، ماڈل بچے لیے، ان کو دکھا کر آپ پوچھ رہے ہیں بچوں کے مستقبل پر کیا اثر پڑے گا. آپ نے تو ہمارا مستقبل ہی تباہ کر دیا میاں صاحب، آپ نے تو بچوں کا کوئی مستقبل چھوڑا ہی نہیں، آپ نے تو سب کچھ ختم کر ڈالا، اب بچا کیا ہے؟ ہم پان بھی کھاتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ ملک بھی کھا جائے تو چرچا نہیں ہوتا، آپ تو پورا ملک کھا گئے، آپ نے تو ملک کی اینٹ سے اینٹ بجا دی بیچ کر. آپ کا پیرس دھلا جب تو نیاگرا فال نظر آ رہی تھی، آپ نے اس طرح سے لاہور کے ساتھ کیا اور وہ آئے تھے کراچی کو لاہور بنانے کے لیے. جناب شوبھا شاہی صاحب سبسکرائب کر لیجیے ہمارے چینل کو، ریڈ آئیکن پہ کلک کیجیے، ساتھ میں لگے گھنٹی کے آئیکن پہ بھی کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے. لائک کر لیجیے ہمارا فیس بک پیج، ہمارا ٹویٹر ہینڈل، لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.